خواتین و حضرات آج یہاں پر اس محفل کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے ایک قدر بسکٹ بنانے والوں نے جو اپنا پیغام دیتے ہیں کہ اس بسکٹ کو پہلے لک کرو پھر ڈپ کرو پھر ٹوسٹ کرو اور یہی چھچورپن کرتے رہنا بسکٹ نہ کھانا خواتین و حضرات آج ہم لوگ یہاں پہ موجود ہیں آپ لوگوں کے مسئلے مسائل ڈسکس کرنے کے لیے اور ہمارے ایکسپرٹس آپ کو اس کا سلوشن دیں گے اپنے آپ کو بھلا کر اپنے آپ کو مار کر کسی اور کو اپنے اوپر طاری کر لو اور یقین کرو کہ آپ وہ ہو آپ نے چلنا اس طرح ہے آپ نے بولنا اس طرح ہے آپ نے ہنسنا اس طرح ہے آپ نے کھانا اس طرح سے کھانا ہے جو کچھ کرنا ہے آپ بس وہ ہو دس از اے سیریس وائلیشن اف ہیومن رائٹس اور ہم زیادہ بچوں کے حق میں ہیں ہم میں بیسیکلی گریجویٹ ہوں نسٹ یونیورسٹی سے میں نے میکینیکل انجینئرنگ کی اور میں ساتھ ایز اے پروفیشن جاب کر رہا ہوں ایک پرائیویٹ آرگنائزیشن میں آپ جب تھیٹر کر رہے ہیں ایکٹنگ کر رہے ہیں اس میں اتنا پاسبل نہیں ہو پاتا کہ آپ صرف اس کی بیس پہ سروائیو کر سکیں اس کی وجہ سے مجھے صبح جاب کرنی پڑتی ہے ایسے دلوں کی اس خواہش کو پورا کرنے جا رہے ہیں جی ہاں اور یہ کوئی عام شادی نہیں ہوگی میں آپ کو بتا رہا ہوں ناظرین اس میں پچھلی میری فیملی میں کوئی 8-10 شادیاں گزری ہیں وہ میرے لیے شادی نہیں تھی وہ میرے لیے ایک پرفارمنس تھی یعنی اس وہ شادی میرے لیے بنتی تھی آفٹر مہندی کیونکہ مہندی پہ میری پرفارمنس ہوتی تھی ٹھیک ہو گیا اس تک میرے لیے پہلے شادی سے پہلے 3 دن میرے ایک اسکرپٹ لکھنی پڑتی تھی پراپر کیونکہ ہر کسی کی ڈیمانڈ ہوتی تھی کہ یار ہمیں وہ پچھلا والا نہ سنانا ہمارے لیے علیحدہ سے لکھنا اب ان کے لیے علیحدہ سے لکھنا پڑتا تھا مجھے اور وہ یعنی میرے لیے ایک پرفارمنس ہوتی تھی اور اس کے بعد مہندی کے بعد جب پرفارمنس میری ہو جاتی تھی اس کے بعد مجھے فیل ہوتا تھا کہ اچھا اب میں کسی شادی کا حصہ ہوں پہلے تو آپ اقتدار کے نشے میں ٹون تھے اور جب سے نااہل ہوئے میں اب میں نہیں ہوں اب میں کچھ اور بن چکا ہوں یعنی اگر میں میمکری کروں گا عمران خان کی دو کہ میں لگتا بالکل بھی نہیں ہوں ان کی طرح لیکن جب میں میمکری کروں گا تو میں لازماً یہ سوچوں گا کہ میں اس وقت عمران خان ہوں اور میں عوام سے اپنی بات کر رہا ہوں تو میں کس طرح سے کروں گا میں چلوں گا تو اس طرح چلوں گا میں ہنسوں گا تو اس طرح ہنسوں گا میں چائے پیوں گا تو میں اس طرح چائے پیوں گا تو وہ ایک فرم بلیف جب تک آپ کو نہیں ہوگا تو آپ کرتے ہوئے کسی اور کو بھی یقین نہیں دلا سکتے کانوں کو طارق عزیز کا سلام پہنچے عزیز جانے جانے انسان پیدائشی طور پر اکیلا پیدا ہوا طارق عزیز صاحب کی جہاں تک بات ہے تو وہ ایک ایسی میمکری ہے جو کہ میں شروع کے دن سے وہ میں نے کوشش کی ہے کرتے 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 تو وہ اب مجھے اتنی عادت ہو گئی ہے کہ طارق عزیز وہ کیریکٹر ہے جس میں جب میں آ جاتا ہوں تو میرا مائنڈ آٹومیٹیکلی چلنا شروع ہو جاتا ہے یعنی اس وقت میں طارق عزیز کے زون میں ہی ہوتا ہوں میں سوچ رہا ہوتا ہوں تو اس طرح سوچ رہا ہوتا ہوں میں بول رہا ہوتا ہوں تو میں اس طرح ہی بول رہا ہوتا ہوں اور وہ اور کسی کریکٹر میں میرے ساتھ نہیں ہوتا جو کہ طارق عزیز بنتے ہوئے میرے ساتھ ہوتا ہے کہ وہ نیچرلی میرا مائنڈ چل رہا ہوتا ہے عزیزانِ جانمن ہمارے لیے اس گیم کے ساتھ تعاون کیا ہے شاہ میرے ساتھ پرابلم یہ ہوتی ہے کہ میں جہاں پہ بھی جاتا ہوں اور کوئی سیریس پریزنٹیشن دینی ہو تو اس کے بعد وہ سارے روک کر کہتے ہیں کہ اب ہمیں طارق عزیز بن کر دکھاؤ وہ زیادہ مشکل چیز ہوتی ہے کیونکہ وہ نہ ماحول ہے اس طرح کا آپ کے لیے ایک سیریس لوگ آگے سامنے آپ کے بیٹھے ہوئے ہیں ٹھیک ہو گیا جن کا آپ کو پتہ ہے ان لوگوں نے کھل کے ہنسنا بھی نہیں ہے ٹھیک ہو گیا نا اس میں کسی ایک نے ویسے ہی پنگا لے لیا آپ سے کہ یار ہمیں یہ بن کے دکھاؤ وہ آپ کو بن کے دکھانا پڑتا ہے میں 500 لوگوں سے لے کے میں نے ایک بندے تک کے سامنے جو ہے نا میرے ایک ساتھ میرے بندہ چل رہا ہے رینڈم جو مجھے کہہ رہا ہے کہ یار مجھے بن کے دکھاؤ کچھ تو میں نے ایک بندے کے سامنے بھی کیا ہوا ہے میں نے 500 لوگوں کے سامنے بھی کیا ہوا ہے تو وہ پھر میں نے ہر شادی پہ کیا اپنی فیملی کی ہر کزن کی دوست کی شادیوں پہ میں نے پرفارم کیا ہوا ہے کیونکہ جی وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کچھ شگل میلا چاہیے تو نا کچھ ڈفرینٹ ہو جاتا ہے یہ ڈانس تم کچھ آ کے نا ہمیں ہنسا دیا انکل نواز آپ سب کو عامر لیاقت حسین کا السلام علیکم کہیں حکومت ہماری چیزیں تو نہیں لے رہی اللہ ان بچوں پہ رحم کر آمین تمہارے باپ نے بولا دیکھو سنو سنو ادھر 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 یہ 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 چیز جیسا وہ کیا ہے نا کہ بچپن سے مجھے ایکٹنگ کا بہت شوق ہے لیکن میرے باپ نے کبھی کرنے دی اس کے بعد میری شادی ہو گئی بیوی نے نہیں کرنے دی میں کیا کرتا کیا کرتا اور یہ اندر جو میرے ایکٹنگ کا کیڑا ہے یہ بڑا ہوتا گیا اور اب آپ دیکھ سکتے ہیں میں ایک مکمل ایکٹنگ کا کیڑا ہوں میرے پہ کچھ نہ کچھ سوار ہوتا رہتا ہے میں کیا کروں میں اپنی بیوی کو کس طرح سمجھاؤں